بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. آج جمعرات 30 مئی اور جون کے ہفتے کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ خشک موسم اور گرمی کی لمبی لہروں کے بعد طوفانی بارشوں آندھیوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ. تازہ تین رپورٹ کے مطابق آنے والے 8 سے 10 روز کے دوران محدود مغربی سلسلے کی وجہ سے کشمیر جی بھی اور ملک کے انتہائی شمالی پہاڑی علاقوں میں گرج چمک تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہے گا. جون کے پہلے ہفتے میں مغربی سلسلے اور پری مونسون ہواؤں کے ملاپ سے چترال، دیر سوات، ایبٹ آباد، پشاور، بنو کہاٹ، وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں اور مری، راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، حافظ آباد، خطہ پٹوار، ناروال، سیالکوٹ، اٹک، چکوال، جہلم، گجرانوالہ، گجرات، منڈی، بہاؤدین، میاں والی، خوشاب، سرکودا، جھنگ، ساہیوال، پاکپتن، ننکانہ صاحب، شیخوپورہ، قصور سمیت انڈین بارڈر سے منسلک پنجاب کے علاقوں میں آندھی اور کہیں کہیں بارش کے امکان ہیں. جون کے پہلے ہفتے میں شمالی بلوچستان اور ڈیرہ غازی خان، ملتان، بہاولپور میں اکا دکا مقامات پر آندھی اور بارش کے امکانات بن سکتے ہیں. یاد رہے کہ جون کے پہلے 10 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، بارشیں متوقع نہیں. تاہم 10 جون کے بعد اور جون کے آخر تک پری مونسون بارشیں ملک کے زیادہ تر بالائی وسطی اور جنوبی علاقوں میں پھیل جائیں گی. جون کے آخر سے ستمبر تک وقفے وقفے سے ملک بھر میں مونسون بارشیں جاری رہیں گے، جس سے سیلابی صورتحال کا خطرہ بھی ہے. اس لیے کسان اور شہری خبردار رہیں.